ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا میں بدبخت لوگ وہ ہیں جو لوگ نماز پابندی کے ساتھ نہیں پڑھتے, جو لوگ نماز ادا نہیں کرتے. پھر اللہ کے حبیب غیب دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو نماز میں سستی کرتے ہیں, جو نماز ادا نہیں کرتے, وہ بدبخت لوگ ہیں, وہ برے اور بدترین لوگ ہیں. اللہ اسلام سے ان کے حصے کو ختم کر دیتا ہے, اسلام میں ان کا کوئی حصہ نہیں جو نماز کی پابندی نہیں کرتے.